के बरोबर सत्रे हैं या मना कर सत्ता का वसीम बात पर ग्रोथ अफगानिया और एक ऐलान करता चलूं इस प्रोग्राम की तमाम सीडी और तमाम मजालस नई मजालस मैंने इटा दस्तियाब है वो आपको जहां जाए और जब जाए वो मिल सकती है बाबा जब लंदर था الہی عبادت قبول فرما بانی مجالس میرے پیارے بھائی دی عظیم عبادت قبول فرما تیرے آمین نہیں پیا دے تے میرے آج پاسے نہیں پہ بیٹھے سارا نوں آمین آکھن دی توفیق عطا فرما جڑے بیمار ہیں صحت یاب فرما بالخصوص بانی مجالس میرے پیارے بھائی الگ اگر آباس نوں شفا ہے کلی عطا فرما انہوں نے بھائیاں دی زندگی ہوئے اللہ آل محمد دن دگری راہ چگنی ترقی عطا فرما کائنات کا خالق مالک میری تمام دعاواں قبول فرما واسطے 14 سالاں دے قیدی دا جدی زندگی مکی قید نہ چھٹی تے نے وطن تے انہوں نے کتا جناز مزدور نہ چھٹا میرا اللہ اور ناحق قیدی ہوں قید رہا ہوں وہ جیسے عزادار ہیں بھائی خان رضاکت خان صاحب سارے کچھی دے بڑے عزدار تسی بڑے بانیوں بڑا بس فقید ہے یقین تعلق کا ہے واسطہ ہے دوستی ہے تیرے نباہوں نے خاطر آئے ہو اور ملک الطاف صاحب سی ارجیرے کے سارے کچھی دے بہت بڑے بانیوں نے امام زمانہ توفیق کا اللہ فرماوے تو سام مجھے سے عزدار ہو جرے اپنے دعاوں میں ملے رہ سکے یہ میرے سوال اللہ سان دل اللہ میرا ایتا جہاں دے ہو تمام دے نیک دلی مقاصد پور میں جتنی دعاوں مانگے نظر اللہ اتنیات حسین علیہ السلام جھولی پھیلا کے یہ کیسی سلوات پڑھ جا تمام دعاوں قبول ہو جائیں اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد اب آباد و شاد رہو زندہ و سلامت رہو پھر آد ہے اگر آباس تعلق ہے واسطہ ہے بانی پر کے آیا دعا پہ نہ دکھا کرے ڈی جی خان ایک بہت بڑا جشن ہوئے کیونکہ ہوئے ہیں دینے لگا گیا یہ جشن ہوئے ہے 8-9 رجب حاضر بیٹھے ہو گئے ٹھیک ہے وہ بانی رامن اللہ کا پاکستان دا ہی دی جی خان دا ہی لیکن سعودیہ کام کرے سپیشلی انہوں نے آکے باب الحوائی دعویٰ کرائے جشن ٹھیک ہے جی ان کال کی دیوانگے میں زاکر گل سنو جہرہ زاکر باب الحوائی دی شدادہ علی نصر دا قصیدہ لکسی بھی سونا پرسی بھی سونا نہیں میں ہوں دیکھا تیرے وار بنا کے تمکہ بنا کے رکھے ہوئے اور تو آنا سارا وعدہ ہو گیا پرامس ہو گیا اے تمکہ مرسک دے دے سا پھر ماں کی دعا دا صدقہ بزرگاں گیاں دعا ماں دا صدقہ اللہ آل محمد کرم نوازی دا صدقہ باب الحوائی مصروم شہدادہ ہے علی نصر دا قصیدہ وہ میں ناچیز کنوں لکھا بھی چنگا گیا تے پڑا بھی پانچ مومن بول سکوں تھوڑے اچھے بولو لکھا بھی چنگا گئے تھے پڑھا بھی چاہ ہاں سمیں بسم اللہ اچھا بھئی کیونکہ مومن ہے منصف امام دے منان والا ہاں اس آگے بھی کیونکہ بڑا حق ہے اے نہیں میں کو بتا ہوں دا فدرار لے مومن این گل دے چھپ کر ویسن تا میں وہ تمہارا نام نہیں ہوں آتے تو آنو سفر سارے بڑے لمبے لمبے ہوندے نے اس صدا مجلسان ہی کو جائیں بولو نہیں بڑی مجلس ہو مجھے تا پھول نہیں لگ دے چھوٹی مجلس ہو مجھے تا بھی نو ٹچ ٹھیک ہے جی کیونکہ جیرے بزرگ سا کے رہاں نا وہ آدھے رہاں بڑی مجلس تھی مجھے تا خوش نہ کی بھائے جی مجلس ڈھلی تھی مجھے تا پریشان سمجھا رہے ٹھیک ہے ہوں لچپا لیے آلے محمد جیرے پاسے گڑی مولو اس پاسے مجلس
ذاتی اوقات کو نہیں ٹکے کے اوقات کو نہیں نہ ہی دفعہ چھک دی یہ لجپالی ہے پنجن پا آل محمد دا محبت ہے میرے تے بہت بڑی عطا ہے بارہ امام تے چوڑا معصومین دے وچوں تمام امام دے تمام معصومین دے قصیدہ بھی میرے تے عطا ہے لیکن یہ موضوع دے رہا ہے شنابے لیے نہ سکتا ہوئے امید کھا سکتا ہوئے یہ تھوڑا مشکل ہے من بہری بطول دے بچڑے دی مدار ہے یہ حد رکھے پڑھتا یک کے بعد اگر میرے کوئی شنابے لیے صورت نون قصیدے کتنے ہیں اچھا انہوں نے تمگا من دے دیتا ہے میں اس چیزا یہ کھلوتا پہ میں کلا آیا پہ کلا بنے نہیں آل محمد دا سہار ہے تو سمونہ دا سہار ہے ٹھیک ہے نہ ہی میں لاتیاں دا قیلا ہوں محنت کر کے آنا نقد سودا ہے کھرا سودا تے کھری رکھ تو سائے کے کمال دے پتہ دیا مومن پہ ہے کہ تھے گناہ ایڈا بڑا اقصاف اور مجمع سلام قرآن دے قسم ہے کسے دا حق آئے تو حق ہے جی بسم اللہ میں نے سوچے دا ایک کھڑتا میں میں کہ ڈی جی خان والا میں نے ایڈا بڑا تمغا دے دیتا ہے تے پتھرال والے شہزادے دا قصیدہ سن کے داد ہی نہ دے سن بڑی اجازت ہوئے تو تمہوں میں قصیدہ سنا اچھا آ میں سنا تسی میں نے یہ دسو اے سلوات پر میں نے تسا ثبوت دینے بڑے ذہن دے وچ بابر حبیب شہزادے علی ان اسرا دی جتنی عظمت بلند ہے اتنی بلند سلوات پڑھ سکتے ہو
سن پڑھ لیا یہ تمغہ لے لیا. آخری شعر سنو جا جنت میں تکما ملا. تمغہ بڑا ہے مجمعی بڑا ہے سفر بڑی ہے دادی بڑی ہونے کے لیے
ہر پاس سب کروڑ کی جان بچا زندگی والے حیاتی والے وہ بندے نیمی بولے دے عقیدے بولے گئے وہ سوٹ نہیں ہے میرے پیر نو من آیا سوٹ والا مرے تو پتا لگی جو علی کون
کے میں قصیدہ پڑھتا ہوں کہ جتنے بزرگ بیٹھے بزرگ یہ میرے ہاتھ کی دعا کرے سن جس نے جوان بیٹھے وہ دعا کرے سن آپ جوان میرا Thank you.
جہاں بندہ حاضر بیٹھا ہے. بھائی جان میں سوچا رہی ہوں یہ تلا کنگ جہاں سر میں ہوں وہم پڑھتا پیا نا یہ بزرگوں کے بزرگ لکھ رہے ہیں. میں سوچا ہی ہو رہی ہوں جی بزرگ بیٹھے ان کو سمجھتا ویسے جوان مت اندر ہو گئے کیونکہ وہم بڑا دکھ ہے. اتا کریے جتھا شریف میں نہ دے. بھائی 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 میری بات سنو مجھے چھوٹی وڈی کی گل نہیں یہ میں سامان پکارا میرے تو میں صاحب کی اتا ضرور ہے. میں بڑا رکھا جہاں وائن پڑھنا ہے مگر ایک دی بانگ ملی ہے تو ہک سنیے علی دھی سنیے پدر جنا ہے گل سنیے تیریا دھیان کے برو پیو ہیں تو جنا ہے نہیں کی جی والے موازن آخیا نا اشہد ان محمد رسول اللہ علی کی دھی جان پویا تو رو رو کے آخیا نا جی اک وسی جی دعا منگسی نا وہ قبول ضرور تھی. ایک دائف ہے جی نگاہ پی ہے جناب سجا چہرے پہ ٹھیک ہے نا یہ دائفا مخاطب تھی ہے جناب سجا اتنے وہم پڑتا پیا جی تو سماپن کرو پورسا یہ بڑا دکھا وہن بزرگوں کا کم از کم 200 سال پرانا مرسی ہے جہاں تو سنتا پیا ماتم کرو تو سنا مچا یہ دائفا رونی رو کے فرمے دیے